بسم الله الرحمن الرحيم. شاباش شاباش طيب.
یا سادے نال مقامی ایسے جو دا بڑا ساتھ ہے بڑا تاون ہے ڈیپو صاحب دا ایس وی صاحب دا عدل لیف نہ چلاؤ مہربانی کرو شفقت کرو سادے ہوتے تھوڑی کمال مہربانی ہو سو شاباش کہنے نٹھا یار خیر ہے ساڑے والا پنوان میں آج کے آج کیوں ساتھ جاؤ آج کے شاباش ماجان عبد الرحمن لگو